بھی توڑے گا. کھانا رہے کھانا جستی بیچ میں کھانا نہیں کھانا پورا ہے نیوز میں آڑی لگتی پٹی لگانا پڑتی تھا ایسا نیوز تو کھائی آڑی آنے کا مالیگاؤں مصطفیٰ بنگار بازار پانی کی ٹانکی کے پاس ڈائمنڈ کارپیٹ. یہاں پر کارپیٹ ہول سیل ریٹ میں لیا جاتا ہے. ہمارا پتہ یاد رکھے مصطفیٰ بنگار بازار پانی کی ٹانکی کے پاس.